الدین الخالق. الحمد للہ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد وقال جل شانه في سورة الزاريات وفي السماء رزقكم وما توعدون معزز حاضرین برادران اسلام محترم بزرگوں اور دوستوں دنیا میں جس چیز کو آدمی حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کو حاصل کرنے میں وہی شخص کامیاب ہوتا ہے جو ان وسائل کو اختیار کرتا ہے جو وسائل اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہیں. ہر کام کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے کچھ اس کے اصول و ضوابط ہوتے ہیں جن کو بروئے کار لانا ہر شخص کے لیے ضروری ہوتا ہے. کسی سے ملاقات کرنا ہو تو ہم اپنے گھر سے نکلیں گے, راستہ طے کریں گے, اس کے گھر تک جائیں گے, تبھی نا اس سے ملاقات ہوگی. دنیا میں اپنے بال بچوں کی گزر بسر کے لیے ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے اگر بیٹھے رہے تو ہمارے بال بچے بھوکے مر جائیں گے. ہماری عقل فوراً رہنمائی کرے کہ ہمیں کچھ کرنا چاہیے. آج ہر آدمی اپنی روزی روٹی کے لیے کوشاں ہے, کمانے کی فکر میں ہے. کچھ لوگ حرف شکایت کی زبان پر لے آتے ہیں کہ ہم بہت محنت کرتے ہیں
بہت تگ و دو کرتے ہیں، دن رات ایک کر دیتے ہیں، لیکن ہمیں اتنا حاصل نہیں ہوتا جو ہماری گزر بسر کے لیے کافی ہو۔ ملازمت پیشہ آدمی کہتا ہے کہ مہینہ آدھا ہوتا ہے ہمارے پاس کا پیسہ ختم ہو جاتا ہے، ہمیں دوسروں سے قرض لے کر زندگی گزارنی پڑتی ہے۔ اس طرح سے مختلف قسم کے نشیب و فراز سے آدمی دوچار ہوتا ہے، لیکن ایک مسلمان کی سوچ کیسی ہونی چاہیے جس کا ایمان اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات پر ہے اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت پر ہے، اس کا تصور کیا ہوگا؟ وہ کہے گا کہ جو کچھ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام پاک میں اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بیان کر دیا ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے۔ تو اللہ رب العالمین تو یہ فرماتے ہیں کہ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، اس زمین میں جتنے بھی جاندار ہیں ان کی روزی اللہ رب العالمین کے ذمے ہے۔ اور سورہ زاریات کی جو آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی گئی، اس میں اللہ رب العالمین نے بیان فرما دیا تمہارے ہاتھ میں کچھ نہیں، تم اگر ایک پل کے لیے بھی ایسی سوچ کی لہر بھی اگر تمہارے دماغ کے اندر سے گزری کہ ہماری نعوذ باللہ چالاکی اور ہوشیاری سے ہمیں جو مل رہا ہے فوراً فرشتے اس کو قارون کے زمرے میں داخل کر دیں گے، جس نے یہ کہا تھا کہ انما اوتیت علی علم من عندی، مجھے تو میری چالاکی اور ہوشیاری کی بنا پر یہ مال و در ملا ہے۔ تو یہ تو کبھی ایک مسلمان کو سوچنا ہی نہیں، بلکہ اس کا تصور یہ ہے کہ اللہ الذی خلقکم، اللہ ہی نے تمہیں پیدا کیا ہے، ثم رزقکم، پھر اس نے تمہیں روزی دی، ثم یمیتکم، وہی تمہیں مارے گا، جتنے دن میں زندہ رہنا ہے رہ لو دنیا میں، ثم یحییکم، حل من شر، پھر وہ زندہ کرے گا، حل من شرکائکم، کوئی شریک کچھ بھی اس میں سے کسی چیز کا مالک نہیں ہے، کوئی ایک شریک کسی کا، کوئی کہہ دے۔ کچھ لوگ بہت زیادہ اپنے ویوپاری کے خیر خواہ ہوتے ہیں کہ وہ ذریعہ ہے ان کی روزی روٹی کا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ نعوذ باللہ اپنے اس ویوپاری کو اپنی روزی کا مالک سمجھ بیٹھے۔ دے رہا ہے اللہ رب العالمین، لیکن وسیلہ بنایا اس شخص کو۔ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ نحنو قصبنا بینکم معیشتکم فی الحیات الدنیا، ہم نے تمہاری روزی کو تمہارے درمیان تقسیم کر دیا، ورفعنا بعضکم فوق بعض درجات، اور تم میں سے بعض کو بعض کے اوپر فوقیت کی درجات کے اعتبار سے۔ دنیا میں دو مالدار ایک سا نہیں ہو سکتے، تین مالدار ایک سا نہیں ہو سکتے، کسی کے پاس کم پیسہ ہوگا، کسی کے پاس زیادہ پیسہ ہوگا، اور زندگی کی گاڑی اسی طرح چلتی ہے، لیے تخید باد حکم باد لیے تخید باد ہوں باد سخریہ، تاکہ بعض بعض سے خدمت لے سکے۔ اگر یہ کم و بیشی نہ ہوتی، یہ درجات میں تفاوت نہ ہوتا، تو ویپاری کو کاریگر کہاں ملتا،
کاروبار کرنے والے کو مال کہاں سے دستیاب ہوتا؟ یہ اس کا نظام ہے. اللہ یبسط لمن یشاء من عباده ویقدر له ان اللہ بکل شیء علیم. اللہ چاہتا ہے اس کو بے حساب روزی دیتا ہے اپنے بندوں میں, اور جس کو چاہتا ہے کچھ کم کر دیتا ہے. یہ اس کے نظام کے عین مطابق ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز سے باخبر ہے. اللہ تعالیٰ کے پاس کتنا ہے؟ صحیح مسلم کی وہ حدیث آپ نے بارہا سنی ہوگی کہ یا عبادی کلکم جائع الا من اطعمتہ, اے میرے بندو تم سب کے سب بھوکے ہو مگر جس کو میں کھانا کھلاؤں. فاستطعمونی اطعمکم, مجھ سے کھانا مانگو میں تمہیں کھانا دوں گا. آج کے خطبہ کی جو آخری حدیث میں آپ کے سامنے پڑھوں گا اس سے یہ بات اچھی طرح سے واضح ہو جائے گی کہ مجھ سے کھانا مانگو کا طریقہ اور مطلب کیا ہے. یہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کیے ہوئے, بتلائے ہوئے نہیں, کیے ہوئے طریقے کے مطابق ہوگا. یا عبادی کلکم عار الا من کسوتو, میرے بندو تم سب ننگے ہو مگر جس کو میں لباس پہنا ہوں. یہ لباس جو ہمارے تن پر ہے یہ ہمارا خریدا ہوا ضرور ہے لیکن بخشا ہوا کس کا ہے, عطا کرتا کس کا ہے؟ یہی تو فرق ہے. کس نے پیسے دیے, کس نے پیسے مہیا کی جو آپ نے لباس خریدا؟ اللہ رب العالمین. معمولی بات اس حدیث قدسی کے اندر نہیں ہے. اللہ رب العالمین کی رزاقیت, اللہ رب العالمین کا رحم و کرم, اللہ رب العالمین کا ہر چیز کا احاطہ کرنا. لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم قاموا فی سعید واحد فسالونی, پہلے کے تمام انس و جن جتنے گزرے اور جتنے آگے آنے والے ہیں سب ایک جگہ سب کھڑے ہو جائیں اور سب اپنے مطالبات اللہ رب العالمین کے سامنے رکھتے. کتنے ہوئے, کتنے مطالبات ہو گئے؟ جی بھر کے مانگے, جی کھول کر مطالبہ کریں. فَآتَيْتُ كُلَّ وَاحِدٍ مَسْأَلَتَهُ, ہر ایک کو اس کی مراد دے دوں, جو مانگ رہا ہے اس کو عطا کر دوں. مَا نَقَصَ ذَلِكَ مِمَّا عِنْدِي إِلَّا كَمَا أُدْخِلَ الْمِخْيَةُ فِي الْبَحْرِ, تو اس سے میرے خزانے میں اتنی ہی کمی ہوگی, اتنا سمجھ لو کہ جس طرح سوئی کو سمندر میں ڈال دیا جائے تو کتنا پانی وہ لے لے گی. ذرا اللہ رب العالمین کے خزانے میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں. لیکن اللہ رب العالمین نے اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کچھ باتیں ایسی بیان کی ہیں جن کو استعمال کرنے اور اختیار کرنے سے ہماری روزی میں برکت ہوگی. آج کے حالات جس طرح کے ہیں, سب کے, پوری دنیا کے, ہم سب کے حالات جس طرح کے ہیں, ہر آدمی سکڑ گیا ہے, سمٹ گیا ہے, ہر آدمی جیسے پہلے زندگی گزار رہا تھا اس میں ایسی تبدیلی رونما ہو گئی کہ جس کے بارے میں اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا, کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ ایسا ہو جائے گا. اور مسلمان کو تو ہر طرح کے سرد و گرم حالات سے
کے لیے ہم وقت تیار رہنا چاہیے. زندگی میں کیسی آزمائش آ جائے، زندگی میں کیسی مصیبت آ جائے، اللہ رب العالمین کیسے ہمیں آزما لے، ان سب کے لیے ہر وقت تیار رہنا. جب ایمان کی بات کہی جاتی ہے، اعمال صالحہ کی بات کہی جاتی ہے، دن اور رات ہم اس کو سنتے ہیں، ہر وقت دروس میں، خطبوں میں، علماء کی زبانی، کہ ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ ضروری ہے. ایمان کا مطلب اللہ رب العالمین کی توحید، توحید الوہیت، توحید ربوبیت، توحید فی الاسماء و صفات، ہر طرح کی توحید کا قائل ہونا اللہ رب العالمین کی، اور اس کا یقین کرنا، سب کچھ اللہ کے لیے، ہر چیز کا مالک اللہ ہے، جو کچھ اللہ رب العالمین کے نام و صفات ذکر کی گئی ان سب پر ایمان رکھنا. من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. مرد ہو یا عورت، جس نے بھی ایمان کی حالت میں نیک اعمال کیے تو ہم اس کو بڑی خوشحال زندگی دیں گے، اس کی روزی میں برکت دیں گے، اس کی زندگی میں خوشحالی بھر دیں گے. لیکن شرط یہ ہے کہ ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ ہو. نیکیوں کا خوگر، نیکیوں کی خواہش اور رغبت، اچھائیوں کی طرف کلی طور پر میلان، ہر وقت بھلائی کے بارے میں سوچنا اور اس پر عمل کرنا، یہ ہے، اور برائیوں سے دامن بچا کر رہنا، یہ ہے تقویٰ کی نشانی. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. ایسی زندگی اگر ہم نے گزاری، اللہ تعالی ہر مشکل سے چھٹکارے کی راہ ہموار کر دے گا، راستہ نکال دے گا، یہ اس کا وعدہ ہے. اور وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور ایسی جگہ سے روزی دے گا کہ روزی حاصل کرنے والے کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا. اگر وہ مالک ذوالمنن ہے، اگر وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ رزاق ذوالقوۃ المتین ہے، یرزق من یشاء بغیر حساب ہے، تو وہ کیوں نہیں ایسی جگہ سے روزی دے سکتا کہ روزی پانے والے کے شان و گمان میں بھی نہ ہو. جو ملا ہمیں زندگی میں، ہم نے اس پر شکریہ ادا کیا. وَإِذَا رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. ہمارے رب نے تو، آپ کے رب نے تو خبردار کر دیا تھا کہ میرا شکر ادا کرو گے تو ہم اضافہ کریں گے اور نوازیں گے. شکریہ ادا کیا، توکل کیا اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات پر. لو انکم توکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو فی ماسم وتروح بطانہ. اگر اللہ پر حقیقت میں توکل کرو گے تو ایسا بنا دے گا جیسے چڑیا صبح نکلتی ہے خالی پیٹ اور شام کو بھر پیٹ واپس آتی ہے، ویسے تمہارا بھی پیٹ اسی طرح سے اللہ رب العالمین کرے گا. قرآن کی تلاوت کرو، قرآن کی تلاوت کرنے سے تو اللہ رب العالمین سے کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرنے والا آدمی جو بھی اس کی ضرورت ہوتی ہے اللہ رب العالمین پوری کر دیتا ہے، چاہے وہ زبان سے کہے یا نہ کہے. ایمانداری کے ساتھ کام کرو، کسی کا مال ہڑپ مت کرو، غصب مت کرو، لالچ مت کرو، والدین کی فرما برداری کرو. اور سب سے بڑی چیز یہ، قناعت کرو، جو ملے
اس پر قناعت کرو، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، مال کی کثرت نے تمہیں غافل کر دیا، پوری زندگی ایسے ہی گزر گئی یہاں تک کہ تم قبرستان میں پہنچ گئے۔ مال کی کثرت آدمی کو غافل کر دیتی ہے جب آدمی اپنے سے زیادہ مالدار کی طرف دیکھتا ہے اور چاہتا ہے کہ ہمارے پاس بھی اتنا ہی سارا مال ہو، یہ ہے لالچ۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ انظروا الی من ہوا اسفل منکم، جو تمہیں سے کمتر ہے، کم مال والا ہے، اس کی طرف دیکھو۔ ولا تنظروا الی من ہوا فوقکم، زیادہ مال والے کی طرف مت دیکھو۔ فَإِنَّهُ أَجْدَرُ أَلَّا تَصْدِرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، تو یہ اللہ رب العالمین کی، پھر تم کسی نعمت کی ناشکری نہیں کرو گے، حقیر نہیں سمجھو گے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اتنا اگر آج کے زمانے میں کسی کو ملے تو کہے گا کیا ہے، من اصبح منکم معافا فی جسده وآمنا فی سربه عنده قوت یومه فکانما حیزت له الدنیا، صحت مند ہے، سر پہ چھت ہے، ایک دن کی روزی ہے، تو گویا اس کو پوری دنیا کی نعمت مل گئی۔ یہ ہے قناعت، اتنا پا کر بھی خوش رہنا، کل کیا ہوگا یہ پروردگار عالم جانتا ہے، اس نے پیدا کیا ہے تو وہ بھوکا نہیں رکھے گا، بھوکا نہیں سلائے گا۔ اور ان تعلیمات کو جب صحابہ کرام نے سنا تو ان کا رجحان، ان کا نظریہ کیا بنا؟ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما سے ایک آدمی نے کہا کہ ہم فقراء مہاجرین میں سے ہیں، بڑی مسکینیت کے ساتھ کہا کہ ہم فقراء مہاجرین میں سے ہیں۔ اچھا تمہارے پاس بیوی ہے جس کے پاس تم آرام کرتے ہو؟ کہاں، کہا تمہارے پاس گھر ہے جس میں تم رہائش اختیار کیے ہوئے ہو؟ کہاں ہے، تو کہا تو تم تو مالدار ہو، تم مالدار ہو، بیوی مل گئی، گھر مل گیا، کیا چاہیے؟ اب تمہارے اوپر یہ ہے کہ تم کماؤ۔ اس نے کہا کہ حضرت میرے پاس ایک خادم بھی ہے، تو کہا تب تو تم بادشاہ ہو، اب کیا چاہیے؟ آخری بات جو میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک بار گھر سے نکلے، رات باہر نکلے تو حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ملاقات ہوگی۔ کہا ما اخرجکما من بیوتکما ہذہ الساعہ، کس چیز نے تمہیں مجبور کیا گھر سے اس وقت نکلنے پر؟ تو ان دونوں نے کہا کہ الجوع، بھوک اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، بھوک۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا انا والذی نفسی بیدیہ لاخرجنی الذی اخرجکما قومو، مجھے بھی اسی چیز نے باہر نکالا ہے جس چیز نے تمہیں باہر نکالا، چلو اٹھو چلو۔ ایک انصاری صحابی کے گھر تشریف لے گئے تینوں آدمی، اتفاق سے
وہ پانی لینے گئے تھے، ان کی بیوی تھی، ان کو ہارٹ معلوم ہوئی تو انہوں نے خوش آمدید کہا، اتنے میں وہ صحابی بھی تشریف لے آئے اور بہت زیادہ خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ آج تو میری خوش قسمتی کی انتہا ہو گئی کہ آپ لوگ میرے گھر میں تشریف لائے۔ تو جلدی سے ایک گچھا کھجور کا توڑ کر کے لے آئے، اس میں کچھ تازہ تھا، کچھ سوکھا تھا، رکھا کہا کھائیے، کھایا ان لوگوں نے، پانی پیا، اور اس کے بعد چھری اٹھائی کہ کوئی جانور ذبح کر کے کھلائیں، تو فرمایا کہ یا گول حلو، دیکھو دودھ دینے والی بکری مت ذبح کر۔ خیر وہ گئے، بکری ذبح کیا، پکوایا، کھلایا، پیٹ بھر کے جب کھا لیا تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں لَتُسْأَلُنَّ عَنْ هَذَا النَّعِيمِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اس نعمت کے بارے میں بھی قیامت کے دن تم سے پوچھا جائے گا۔ اللہ رب العالمین نے خود ہی فرمایا ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، تو دن ہر نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا، ایک چشمہ بھی لگائے ہوئے نا اس کے بارے میں ہی پوچھا جائے گا، ہر نعمت کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ فرمایا کہ اخرجکم من بیوتکم الجوع، گھر سے تمہیں بھوک نے باہر نکالا، ثم لم ترجعوا حتى اصابکم هذا النعیم، پھر تم گھر نہیں لوٹے مگر تمہیں یہ نعمت ملی۔ تو میرے بھائیو، نعمت جو بھی اللہ رب العالمین کی جانب سے ملے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ رب العالمین پر بھروسہ کر کے زندگی گزارنا چاہیے، رزق حلال کے لیے کوشش کرنی چاہیے، کبھی کسی کا دست نگر بن کر نہیں رہنا چاہیے، نہ کسی کے آگے دست سوال دراز کرنا چاہیے، کوشش اسی بات کی ہو۔ آدمی ایک دو وقت بھوکا رہ لے لیکن کسی کے آگے دست سوال دراز نہ کرے، آدمی بے عزت ہو جاتا ہے، پھر اس کی کوئی عزت نہیں رہ جاتی، اور اللہ رب العالمین سے ہمیشہ دعا کرنی چاہیے کہ بار الہ تو ہمیں اتنی روزی دے کہ زندگی کی ساری ضرورتیں بہت خوبی پوری ہو جائے، بار الہ ہماری روزی میں برکت عطا فرما، بار الہ تمہیں پکا اور سچا مسلمان اور آخرت کی فکر کرنے والا بنا دے، بار الہ ہمیں جو لوگ برسر روزگار ہیں مولا ان کے روزگار میں برکت عطا فرما، اور جو لوگ رزق حلال کے لیے کوشاں ہیں بار الہ غیب سے تو ان کی مدد فرما، ان پر رزق حلال کے دروازے کشادہ فرما دے، مولا غیب سے تو ان کی مدد فرما، ان کو اپنے کرم کا مستحق بنا دے، بار الہ تو نے اپنے کرم کا مستحق بنا دے، ان پر خاص اپنی رحمت نازل فرما، بار الہ تو ہمارے جان و مال اور ہماری عزت و آبرو کی حفاظت فرما، بار الہ تو ہمیں صحت و عافیت اور امن و امان کی زندگی نصیب فرما، بار الہ تو ہمیں ہر طرح کے موذی اور مہلک امراض سے محفوظ فرما، بار الہ تو نے ہمیں جتنی سانسیں ودیعت کی ہیں اپنی رضا کے کاموں میں صرف کرنے کی توفیق عطا فرما، جب تک اس جہان فانی میں زندہ رکھ اپنے نبی کی سنت و شریعت کا پکا اور سچا متبع بنا کر زندہ رکھ، اور جب ان سانسوں کی ڈور کے ٹوٹنے کا وقت آئے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ساتھ ہمارا خاتمہ بھی خیر فرما۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا انہ هو الغفور الرحیم۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم،
ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم نور قلوبنا بالایمان اللہم نور قلوبنا بالایمان واشرح صدورنا بالاسلام واجعلنا هداة مهتدین وادخلنا فی عبادک الصالحین اللہم فرج ہم المہمومین ونفذ کرب المکروبین واقض الدین عن المدینین واشف مرضانا ومرضى المسلمین ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد اللہ رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأكبر